अस्सलामुअलैकुम, हैशटैग सियासत के साथ मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, अधूरी असम्बली ने नैब कवानीन में पूरी की पूरी तरमीम करके अपने केसेस मुकम्मल ठप करवा दिए, यानी खुद मुंसिफ, खुद वकील और खुद मुलजिम और फिर खुद को मुकम्मल रिलीफ फराहम कर दिया। मगर पीडीएम हुकूमत के जाते ही सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम कलअदम करार देकर खत्म किए गए केसेस को 1 हफ्ते में बहाल करने का हुक्म दिया, जिसके बाद नैब ने ट्रक भरकर न सिर्फ रिकॉर्ड एहतसाब कोर्ट पहुंचाया बल्कि आनन फानन नोटिस भी जारी होना शुरू हो गए। इस सारे अमल में सिर्फ एक चीज हैरत में मुब्तला किए हुए है कि जो सियासी लीडरान नैब को काला कानून कहकर उसे खत्म करने के दर पे थे, वो अब केसेस खुलने के अमल को वेलकम करते नजर आते हैं। सियासी लीडरान के खिलाफ नैब मुतहरिक तो हो गया, मगर क्या मुजरिमान को सजा देने में कामयाब भी हो सकेगा? क्योंकि 1999 से अब तक 24 सालों में नैब सिवाय प्ली बार्गेन करने के कोई खातिर खा कामयाबी हासिल नहीं कर सका। इस पर एक खुसूसी पैकेज तैयार किया है, आप वो देखिए। तो सिचुएशन आज भी कुछ डिफरेंट नहीं है। अब एक मरतबा फिर नैब मुतहरिक है, मगर उसकी टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है कि चंद महीनों में मुल्क में आम इंतखाबात होने वाले हैं। सियासी जमातें लेवल प्लेइंग फील्ड मांग रही हैं, एक दूसरे से गिले शिकवे भी किए जा रहे हैं। निगरान हुकूमत की तरफ भी उंगलियां उठ रही हैं और साफ शफाफ इंतखाबात के इनेकाद के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर के रोल पर भी एतराजात किए जा रहे हैं। ऐसे में नैब केसेस का खुलना, एक के बाद एक सियासतदान को नोटिस जारी होना महज कार्रवाई तक ही महदूद रहेगा, या फिर इलेक्शन से पहले गिरफ्तारियां भी हो सकती हैं, क्योंकि कई सीनियर सियासतदान ऐसे हैं कि जिन पर फर्दे जुर्म आयद होना थी वो वजीर आजम बन गए, जो इश्तिहारी थे वो जमानत हासिल करके वजीर खजाना बन गए, और फिर नैब तरमीम के बाद केसेस में ऐसे रिलीफ मिला जैसे वो क्या कहते हैं, रेड़ियां बांटी जाती। साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने फैसला देते हुए कहा था कि 1 हफ्ते में केसेस पर कार्रवाई शुरू की जाए और जो केसेस जहां बंद हुए हैं वहीं से शुरू किए जाएं। अब केसेस तो खुलना शुरू हो गए हैं, मगर ऐसा महसूस होता है कि जहां बंद हुए थे वहां से शुरू नहीं हुए। मगर सवाल यह है कि क्या एक मर्तबा फिर सियासी जमातें नैब पर आर्म ट्विस्टिंग का इल्जाम लगाएंगी और उसे काला कानून करार दिया जाएगा, या फिर अब की बार रिवायत तब्दील हो जाएगी कि अब नहीं ऐसा कुछ होना, अब ना सिर्फ केसेस ओपन होंगे बल्कि मुजरिमों को सजा सुनाई जाती और उस पर अमल दरामद भी होता दिखाई देगा। नैब केसेस का खुलना क्या एहतसाब का हथौड़ा मुतहरिक कर लिया जाना है, या फिर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के जरिए सबको लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया करने का बहाना है? इस पर बात करेंगे। कानूनी माहिरीन का पैनल में अपना इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ। हमें ज्वाइन किया है अहमद अवैस साहब ने, साबिक एडवोकेट जनरल पंजाब, साबिक सदर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन। इनके साथ साथ जहांगीर जदून साहब है, साबिक एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद। इनके साथ आरिफ चौधरी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। तीनों कानूनी माहिर हैं, इनसे हम जानेंगे और हम भी समझने की कोशिश करेंगे कि बेसिकली नैब जब से बना है ये अभी तक क्या होता आ रहा है और इसमें कानूनी पेचीदगियां क्या कहां पर है, नुकसान कितना, फायदा कितना, और है किसको बाय द वे फायदा नुकसान। तो मैं जहांगीर जदून साहब आपसे आगाज गुफ्तगू कर लेती हूँ। साबिक चीफ जस्टिस साहब उमर अता बंदयाल जाते जाते जो है वो इसको उड़ा के चले गए नैब वाले केस को, और फिर सारे केसेस बहाल हो गए। अब आपकी राय में ये जो केसेस बहाल हो गए हैं, क्योंकि पहले भी केसेस तो चलते आ रहे थे, आपको लगता है कि ये ठीक हुआ जो हुआ, वो जाते हुए जो करके गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखें जी, ये तो एक जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की, वो आगे ये चैलेंज इन्होंने किया था, मुख्तलिफ जमातों ने, पीटीआई ने चैलेंज किया और 1-2 और पिटीशन भी थी। तो इसमें देखना ये है कि नैब जो है, पहले तो ये बात है कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी बंदा मेरे ख्याल में अकाउंटेबिलिटी के अगेंस्ट नहीं है और नहीं होना चाहिए। लेकिन हैविंग सेड दैट, अकाउंटेबिलिटी ये अक्रॉस द बोर्ड होनी चाहिए और मेरिट पे और ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। जबकि जब से नैब बना है उस वक्त से, बल्कि जब से पाकिस्तान बना 1947 के बाद, जितने भी इस किस्म के लॉ हैं, चाहे पोड़ा हुआ, चाहे एब्डो हो, चाहे एहतसाब एक्ट हो, फिर नैब का आया, तो इसको वन वे और द अदर पॉलिटिकली विक्टिमाइजेशन के लिए, विच हंटिंग के लिए, और इस तरह इसको एज ए टूल इस्तेमाल किया गया है। और उसकी सबसे बड़ी रीजनिंग और ग्राउंड्स ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जजमेंट के अंदर ख्वाजा साद रफीक वाली जो बेल थी, उसके अंदर बड़ी डिटेल जजमेंट जो है मकबूल बाकर साहब ने दी है, और उन्होंने हर चीज को उसके अंदर मेंशन किया जजमेंट के अंदर कि नैब जो है
وہ کس طرح جو ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرتا رہا ہے اور وچ ہنٹنگ کرتا رہا ہے. اور نیب کا جو بھی چیئرمین آیا ہے اس کی اپوائنٹمنٹ ہمیشہ پہلے کنٹروورشل رہی ہے, اور وہ جب اپوائنٹمنٹ ہی کنٹروورشل جب اپوائنٹمنٹ ہو جاتی ہے اور وہ جاتے ہوئے بھی کنٹروورسیز میں گرا رہا ہے, کنٹروورسیز میں گرا گیا ہے, کبھی ویڈیو آ رہی ہیں, کبھی کہتے ہیں ایک بلیک میل ہے, کبھی پرائم منسٹر ہاؤس میں اس کو رکھو. تو وہ جتنا بھی اس کا جو ٹریک ریکارڈ ہے, اب نیب کے اندر دیکھو نا, نیب سے ایک فارن کمپنی براڈ شیٹ خود ریکوری کر کے چلی گئی ہے جس نے کہا کہ اس کے اکاؤنٹ آئیڈینٹیفائی کرو, اور آج دن تک کسی پولیٹیکل لیڈر سے ₹1 کی میرے خیال میں نیب نے ریکوری نہیں کی ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ یہ اپنی کریڈیبلٹی جو ہے وہ لاس کر چکا ہے. ابھی چاہیے یہ کہ نیب کو اپنی کریڈیبلٹی سٹور کرنی چاہیے, اور اکاؤنٹیبلٹی جو ہے نا, دیکھیں اکاؤنٹیبلٹی ڈیموکریسی کے لیے بہت ضروری ہے, لیکن آپ ایسی اکاؤنٹیبلٹی کریں جو نظر آئے کہ یہ ابو دا بورڈ ہے, اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہے, یہ کسی کا لحاظ نہیں کرتی. نہ یہ دیکھتی ہے آگے کون ہے, جو اکاؤنٹیبلٹی کرنے والے ہیں وہ بھی ٹھیک ہوں, اور جن کی جاتی ہے وہ گئی. اس میں دیکھیں نا, جو جینین کرپشن ہوتی ہے, جن لوگوں نے کرپشن کی ہوتی ہے, وہ بھی اس کے اندر بچ جاتے ہیں. اب دیکھیں جتنی بھی گورنمنٹس آتی ہیں, جب جاتی ہیں دوسروں پہ کیس بناتی ہیں, تو وہ کہتے ہیں جی پہلے والے تو بڑے یہ تھے. اب پی ٹی آئی گورنمنٹ کے ان کے اپنے کیسز کتنے پینڈنگ تھے, کے پی کے میں دیکھیں سارے کیسز دیکھیں, اب وہ کہتے ہیں جی ان کے اپنے کیس کھل گئے ہیں. نہیں, یہ بات تو ٹھیک ہے, آپ جدون صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. وکٹمائزیشن اگر میں لفظ استعمال کروں گی احمد اویس صاحب تو وہ غلط نہیں ہے. پھر میں ایک منٹ اجازت دیں, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب یہ آپ کو پتا ہے کہ عمران خان کی جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی, اس میں بیوروکریسی نے کام چھوڑ دیا تھا, فیڈرل سیکٹری, کیونکہ انہوں نے دیکھا جی آج چیما, انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں نیب سے ڈر لگتا ہے, انہوں نے کہا جی ہم جو ہے نا کسی فائل پہ یہ سر سائن کرتے, ہم ٹھیک سائن بھی کرتے ہیں, وہ ہمیں پھنسا لیتے ہیں بعد میں. تو پھر انہوں نے پی ٹی آئی نے خود یہ اس میں سے بیشتر امینڈمنٹ خود پرپوز کی تھی کہ ہمارا جو بیوروکریٹک سسٹم ہے اور جو پروسیس ہے, جو صحیح پروسیس ہے, اس کو تو چلنے دینا. آپ کو پتا ہے یہ نیب کے عقوبت خانوں میں لوگ مر گئے ہیں, کوئی ہتھکڑیاں وائس چانسلر یونیورسٹی کے جو ہے وہ ہتھکڑیاں پہنے ہوئے مار گئے تھے. تو اس طرح انہوں نے نیب کے اندر جو چیزیں ہوتی رہی ہیں, اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے کہ نیب کو ایز اے ٹول استعمال کیا گیا ہے. اگر ٹول استعمال نہ ہو, اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہو, میرٹ پہ ہو, ٹرانسپیرنٹ ہو, تو اکاؤنٹیبلٹی تو اسلام کے اندر, ہمارے جو کانسٹیٹیوشن کے اندر ہے, وہ تو ہے ایگزیکٹلی ہمارے تو ظاہر ہے کہ ہمیں ضرورت ہے, ہمارے جیسے معاشرے کو ہی تو ضرورت ہے اکاؤنٹیبلٹی کی. اکاؤنٹیبلٹی کے بغیر آپ سوشل جسٹس یا جو دوسرا جسٹس ہے حاصل ہی نہیں کر سکتے. میں اسی کو کنٹینیو کرتے ہوئے احمد اویس صاحب کے پاس سوال لے کے جاتی ہوں. احمد اویس صاحب, یہ بڑی اچھی بات جہانگیر جدون صاحب نے ہمیں موٹی موٹی چیزیں جو یاد بھی کرائی ہیں, بتائی بھی ہیں. اگر نیب نے آج تک کچھ ریکور نہیں کیا ہے, نیب نے آج تک مجرموں کو سزا نہیں دی ہے, اینڈ آئی کین ناٹ تھنک آف اینی تھنگ کہ کوئی ایسا کیس جس میں کوئی بہت بڑا شخصیت ملوث ہو اور وہ پکڑی گئی ہو اور اس کو سزا بھی ملی ہو, تو پھر نیب جیسے ادارے کی کیا ضرورت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑا اچھا سوال ہے یہ. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ نیب کو اس لیے بنایا گیا تھا کہ اس سے پہلے جو اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ تھا وہ ڈائریکٹ انڈر دی تھم آف دی گورنمنٹ تھا, پروونشل گورنمنٹ کے, فیڈرل گورنمنٹ کے بالکل ان کے کنٹرول میں ایک ڈپارٹمنٹ تھا وہ جو, اور اس وجہ سے یہ ایک عام تاثر تھا کہ اس کو وکٹمائزیشن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, اور جیسے وہ چاہتے ہیں وہ رزلٹ لے لیتے ہیں. اسی لیے اس کے پیچھے ایک انڈر لائنگ آئیڈیا تو اچھا تھا, لیکن جس طریقے سے یہ جب بنا, آپ کو پتا کہ پہلا وہ احتساب ایکٹ 1997 کا بنا تھا, ایگزیکٹلی جو ان کے زمانے میں نواز شریف کے اور شہباز شریف کے زمانے کے اندر, اور اس کے اندر آپ نے دیکھا کہ کس غلط طریقے سے اس کو استعمال کیا گیا. انہوں نے محترمہ بے نظیر کے خلاف جو ہے, اور وہ تمام وہ ریکارڈنگ آپ کے سامنے آ چکی ہیں کہ وہ کیسے جج صاحبان کی ڈائریکٹ گفتگو ہو رہی ہے چیئرمین کے ساتھ, وہ سیف الرحمان کے ساتھ جو ان کا فرنٹ مین تھا, خاص آدمی تھا ان کا, اور کرپشن کے لیے اس کو استعمال کرتے تھے. یہ خود بھی کرپٹ تھے, لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنے اوپوننٹ کو وکٹمائز کیا اس کے ساتھ. وہ مسئلہ ختم ہوا جب پرویز مشرف صاحب آ گئے, تو ایکٹ وہ انہوں نے آرڈیننس آف 99 آیا. اب بات یہ ہے کہ اس کے پیچھے آئیڈیا تو یہ تھا کہ ایک انڈیپینڈنٹ ایک ادارہ ہوگا جو حکومت کے کنٹرول میں نہیں ہوگا, جس کا چیئرمین جو ہے وہ اس کو ریموو کرنے کا کوئی اور طریقہ نہیں ہوگا ایکسپٹ سپریم جوڈیشل کاؤنسل. یہ ایک بہت بڑا ایک اسٹیپ فارورڈ تھا, لیکن بات یہ ہے کہ جو اپوائنٹ کیے جاتے ہیں, جو چیئرمین لگائے گئے آپ نے دیکھیں, وہ کوئی بھی ان میں سے انٹیگریٹی کا آدمی نہیں لگایا, کیونکہ ان کو سوٹ نہیں کرتا تھا.
लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, लीडर ऑफ द हाउस मिलके जिसको लगाते थे वो चुन के ऐसा आदमी लेकर आते थे कि जिसकी कोई इंटेग्रिटी नहीं है। और दूसरी बात यह है कि ये एक इंडिपेंडेंट अदारा बनने के बावजूद जो लोग बीच में आए उनकी सोच इंडिपेंडेंट नहीं थी। वो गुलामाना सोच के सबऑर्डिनेट बैठ के अंदाज में काम करने के आदी लोग थे। जैसे वो अलामा ने कहा ना कि भरोसा कर नहीं सकते गुलामों की बसीरत पर कि दुनिया में फकत मर्दाने हुर की आंखें बीना। तो वो नुकसान जो है वो होता चला गया। और नैब जो है वक्त के साथ साथ आपने देखा कि मैंने तो ओपन कोर्ट में, ये सुप्रीम कोर्ट में जब इन्होंने वो आपको याद होगा एक्स वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी को मुजाहिद कामरान जी गिरफ्तार करके उनको गिरफ्तार करके और उनको हथकड़ी लगा के उनको फिराया गया था और वो फुटेज सारी दुनिया ने देखी। तो अगले दिन उन्होंने सो मोटो नोटिस ले लिया और कोर्ट में ले आए। मैंने कोर्ट में इनका जो डीजी था पंजाब का उसके मौजूदगी में मैंने कोर्ट में जज साहब के सामने सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस को ये कहा कि द वे नैब इज बिहेविंग इन पाकिस्तान इट इज बिहेविंग लाइक ए टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। सही है, ये कमजोर लोगों को निशाना बना रही है, कमजोर लोगों को पकड़ा जाता है। करती है। नहीं लेकिन अहमद अवैस साहब इसमें कमजोर लोग नहीं है ना, सिर्फ ताकतवर करप्ट लोग होते थे वो मुबर्रा हो जाते थे, बिल्कुल आसानी से छूट जाते थे इनसे। बिल्कुल यही चीज तो हम डिस्कस करना चाह रहे हैं। जी जी मैं आपको सामने यही बताना चाह रहा हूं। आप देखिए मैं एक मिसाल देना चाहता हूं। अब इन्होंने दोनों की रजामंदी के साथ जब लास्ट चेयरमैन लगाए गए थे इनसे पहले जो जस्टिस जावेद इकबाल साहब, जी जी अब जस्टिस जावेद इकबाल आपको पता है कि ये वो शख्स हैं कि सुप्रीम कोर्ट के ये सीनियर जजों में शामिल थे। और जब परवेज मुशर्रफ ने इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब को फारिग किया था, उनको सस्पेंड कर दिया एक गैर आईनी तरीके से, और इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जज होने की होते हुए वो गैर आईनी हरकत को इन्होंने जस्टिफाई किया और ओथ लिया एज एक्टिंग चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट। नहीं देखिए ये आपने बड़ा इंटरेस्टिंग अहमद अवैस साहब बड़ा अच्छा पॉइंट उठाया है। मैं चाहूंगी कि ब्रेक से पहले मैं आरिफ चौधरी साहब को भी इन्वॉल्व कर लूं इस गुफ्तगू में कि जब नैब चेयरमैन लगते हैं या अपॉइंट होते हैं तो उस पर हमेशा से हमने देखा कि कंट्रोवर्सीज ही रहती हैं। अब हम ये बात डिस्कस कर चुके हैं कि नैब इदारा काम कैसा करता रहा है और उसके क्या लूप होल्स हैं आरिफ चौधरी साहब, लेकिन अगर ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए ही यूज़ हो रहा है जब से ये वजूद में आया है तो फिर इसको हमने कभी ख़त्म करने की ज़रूरत क्यों नहीं की? और ये जो ख़ास करके जो चेयरमैन नैब की अपॉइंटमेंट है इस पे आप क्या कमेंट करना चाहेंगे? क्योंकि ये तो एक चेयरमैन नैब होना बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, आपके ऊपर बड़ी नज़र होती है। एक ऐसा इदारा जो खुद मुख्तार है और जो सबसे ज़्यादा पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन और इंजीनियरिंग में मुलव्वस भी है। बहुत शुक्रिया। बुनियादी तौर पर इंसाफ की फराहमी जो है ये हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। तो आप जब जिन चीज़ों का जिक्र मेरे दोस्तों ने किया उसकी वजह बुनियादी तौर पर यह है कि जो हुकूमतें इंसाफ फराहम करने के लिए या एहतसाब मुल्क में लाने के लिए, एहतसाब करने के लिए जो काम करती हैं उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी जो है वो सवालिया निशान है कि अगर नवाज शरीफ साहब एहतसाब करेंगे तो वो किसका एहतसाब करेंगे, और अगर इसी तरह शहबाज शरीफ साहब एहतसाब करेंगे तो किसका करेंगे, आसिफ जरदारी करेगा तो किसका करेगा। सबसे पहली बात यह है कि आपको जो हुकूमत बनानी है पाकिस्तान के लोगों को वो ऐसी हुकूमत हो जिसके ऊपर क्रेडिबिलिटी के ऊपर किसी तरह का कोई शक ना हो। उसका जो सरबराह बने, हुकूमत जो वज़ीर आज़म बने, उस पर करप्शन के इल्जाम ना हो। फिर वो अपनी मर्जी से एक इदारा जो है ये जो आपस में बंधनबाज रखी हुई है इसको पार्लियामेंट के ओपन हाउस के सामने बाकायदा यानी ये जो आप करें उसके लिए सब लोगों से राय ली जाए, बार कौंसलों को इन्वॉल्व किया जाए, बार एसोसिएशनों को और बाकी पाकिस्तान के इदारे जो है यानी वो सारे के सारे और वोट किए जाए ताकि इन इतनी बड़ी अपॉइंटमेंट के लिए वो सारे बता सके कि ये शख्स जो है, जिस तरह अभी अवैस साहब कह रहे थे कि जी ये जो पिछले चेयरमैन थे उनका किरदार आप देख लें कि वो किरदार उनका क्या था। तो इस तरह का किरदार रखने वाला शख्स जो है उसको आप चेयरमैन ना बनने दें, और वो चेयरमैन नहीं बनेगा जब हुकूमत जो है उसकी मंशा
اس کا مقصد یہ ہو کہ اس نے صحیح معنوں میں احتساب کرنا ہے، اور اگر اس حکومت میں انتقام لینے ہیں تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ ایسے لوگوں کو لائیں گے چن کے جو آپس میں مل کے، یعنی آپ فیصلہ کریں گے کہ جناب یہ شخص جو ہے کل کو آپ کو اور ہمیں ریلیف دے، ہمیں فائدہ نہیں عارف چودھری صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ کسی بھی حکومت نے اس کو ایز احتساب کا ٹول استعمال کیا ہے، یا جو بھی آیا ہے اس نے انتقام کے ٹول کے طور پہ یوز کیا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک کروں، یعنی حیران کن بات یہ ہے کہ اتنی کرپشن ہونے کے باوجود اب لگتا یہ ہے کہ اگر پاکستان میں یعنی کسی کو سزا نہیں اگر ہو سکتی تو پھر اس کا مطلب ہے کہ کرپشن ہی نہیں ہے۔ اصل ہوتا یہ ہے کہ جتنے واقعی جو حکومتیں آئی ہیں، حکومتوں کا اپنا منشور جو تھا، اپنا جو پروگرام تھا، وہ لوگوں کو انتقام کا نشانہ بنانا تھا اپنے دشمنوں کو، اور اس میں انہوں نے کوئی فرق نہیں چھوڑا۔ یعنی یہ، اور پھر ایک اور بات، جب تک آپ کا نظام انصاف، عدلیہ آپ کی وہ کرپشن سے پاک نہ ہو، آپ کے ادارے، آپ کا احتساب کے جو پروسیکیوشن برانچ ہے وہ صاف نہ ہو، یہاں تو ہر جگہ آپ اسے کہتے ہیں ریمپنٹ کرپشن، یعنی گوڈے گوڈے کرپشن میں غرق ہے آپ کا یہ ادارہ۔ اور آپ نے دیکھا یہ جو موجودہ چیئرمین ہے، اس نے آتے ہی وہ کام کیا جو پچھلا چیئرمین نہ کرتے ہوئے چھوڑ، حالانکہ وہ پولیس کا سابق آئی جی تھا، لیکن اس نے کہا کہ میں پی ٹی آئی کے چیئرمین کے خلاف غلط کیس جو ہے وہ نہیں بناؤں گا، اور اسے فارغ کر دیا گیا۔ اور اس کے بعد جس سے توقع نہیں ہونی چاہیے تھی اس طرح، جو ہمارے ایک بڑے ادارے کا یعنی لیفٹیننٹ جنرل جو ہے، اس نے آتے ہی وہ کام کیا جو عام وہ نہیں کر رہا تھا، پولیس والا نہیں کر رہا تھا۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے بنیادی ذمہ داری یہ ہے کہ حکومت پہ آپ بات کریں۔ آپ اگر موجودہ حکومت کی بات کریں گے تو یہ کیا احتساب کرے گی؟ یعنی جو پاکستان سے باہر پاکستان کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں، وہ پاکستان کی نیک یہ ایک this is another interesting point جہانگیر جدون صاحب، میں ایک سوال میں بیچ میں سے سکپ کر رہی ہوں کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ وہ سوال نہیں ہے، وہ ایک پورا مکمل ٹاپک ہے، سب ٹاپک ہے، ظاہر ہے کہ ہم نیب کو ڈسکس کر رہے ہیں، تو وہ میں چاہوں گی کہ بریک سے جب واپس آئیں تو ہم اس کو سٹارٹ کریں۔ لیکن I have another question and that is کہ یہ جو نیب کا قانون ہے، کیا یہ ہمارے آئین سے مطلب اس کی کتنی مطابقت ہے، یا یہ کتنا متصادم ہے؟ کیا یہ ہمارے جو لاز ہیں، اسلامک لاز، یہ سب پیرامیٹرز پہ پورا اترتا ہے؟ کیونکہ جس طرح گرفتاریاں ہوتی ہیں، اب تو خیر 30 دن ہو گیا امینڈمنٹ کے بعد، لیکن 90 دن، تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ از اٹ رائٹ؟ یہ دیکھیں، جب نیب کا مشرف نے بنایا 1999 میں، اس میں سب سے پہلا کیس جو ہے وہ اسفند یار والی کیس سپریم کورٹ کے اندر لینڈ کیا کہ جی نیب کا کیس جو ہے ڈریکونین لا ہے۔ تو اس پورے نیب کا جو آرڈیننس تھا اس کو سپریم کورٹ نے سیکشن بائی سیکشن جو ہے وہ رپورٹڈ ججمنٹ ہے PLT 2001 پیج نمبر 6 یا 705 ہے، تو اس میں سپریم کورٹ نے کافی چیزیں اس سے نکالی۔ پھر انہوں نے کہا یہ اب وہ اس کی ججمنٹ آئی تھی کہ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد پارلیمنٹ کے پاس تو سپریم کورٹ نہیں روک سکتی پارلیمنٹ کو کوئی قانون کے اندر امینڈمنٹ نہ کریں یا بحال کریں، لیکن بات باٹم لائن وہی ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کریں in letter and spirit, transparently and merit and fairly، وہ کام نہیں۔ لیکن قانون تو ٹھیک ہے، قانون بنا دیا آپ نے، قانون کے اندر امینڈمنٹ بھی ہو سکتی ہے، جس طرح 90 ڈیز کا ریمانڈ تھا، انہوں نے کہا جی یہ بہت زیادہ زیادتی ہے، تو ریمانڈ جو ہے انہوں نے پہلے 14 دن کا کیا، اب 30 دن کا کیا، تو اس پہ بات ہو سکتی ہے، ساری پارٹیوں کو موقع ملتا ہے، کئی دفعہ میجارٹی آئی ہے ان کی، لا تو امینڈ کر سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی ضرورت تو نہیں ہے، تو نیب کا جو لا ہے اس کو امینڈ کر سکتے ہیں، کیپنگ ان ویو دی سرکمسٹانسز اینڈ فیکٹس کے جی اس طرح چینج ہونا چاہیے۔ اب جس طرح بیل کا رائٹ نہیں تھا، اب انہوں نے ٹرائل کورٹ کو بیل کا بھی رائٹ دے دیا ہے، تو اب بات یہ ہے کہ آپ اس لا کو امپلیمنٹ کس طرح کریں گے، اور اکاؤنٹیبلٹی تو آپ کو پتا ہے ڈیموکریسی کے اندر جب تک اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی، یہ تو بیوروکریٹ بھی کرپشن کرتے ہیں، سیاستدان بھی کرپشن کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ پاکستان غریب ہے، لوگ امیر ہیں، جو ایلیٹ کلاس ہے پاکستان کی۔ نہیں جہانگیر جدون صاحب، صرف وہی امیر ہے جن کے پاس پیسہ 2 نمبر ہے، سیلری بیسڈ یا وہ طبقہ امیر نہیں ہے۔ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ کرپشن کرتے ہیں پاکستان کے اندر نظر آ رہے ہیں، نظر آتے ہیں کہ یہ لوگ انہوں نے کرپشن سے پیسہ بنایا ہے، لیکن وہ بھی نہیں پکڑے جاتے۔ ہاں اچھا، یہ مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے، کیونکہ دیکھیں نیب نے نا 20-24 سالوں میں اگر ہم ایسٹیمیٹ لگائیں تو اربوں روپے کی ریکوری یا پلی بارگن سے جو پیسہ اکٹھا کیا اس کی بات ہوئی ہے، مگر آپ
हैरत में मुब्तला हो जाएंगे कि इन 2 दिहाइयों से ज़ायद के अरसे में सिर्फ 15 अरब रुपए ख़जाने में जमा कराए गए हैं, जबकि जो दिखाए गए हैं वो इससे कई ज़्यादा हैं, यानी जो बताए गए। तो ये नैब की तो हम बात करते हैं, लेकिन नैब के इदारे जो एहतसाब के लिए इदारा है उसका एहतसाब कौन करेगा? हो भी सकता है नहीं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अहमद अवैस साहब, सवाल मैं छोड़ गई थी, मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ। वो यही है कि नैब जो ज़ाहिर के एहतसाब करने का इदारा है उसका अपना एहतसाब वो कोई कर सकता है या होना चाहिए या हो भी सकता है? बिल्कुल हो सकता है जी, क्यों नहीं हो सकता। कोई ऐसी बात नहीं कि जहां एहतसाब ना हो। मैं आपको ये बात असल में प्रॉब्लम ये है हमारे यहाँ पर कि जो कोई बड़ी ऐसी हैसियत में आता है कि जहाँ पे आप वेस्टर्न कंट्रीज में या जो हाईली सिविलाइज्ड ममालिक हैं वहाँ पे आप देखेंगे कि जो शख्स इंपॉर्टेंट असाइनमेंट के ऊपर जाके उसका नफाज उसका होता है उसका काम पे, तो इंटेलेक्चुअली वो उस लेवल के ऊपर आ जाता है। उसका इंटेलेक्चुअल लेवल जो है वो उससे कमेंसरेट करता है, उसको बिल्कुल उस लेवल पे होता है। और जब वो कोई फैसला करने लगता है या किसी मैटर को टेकअप करता है तो वो डिस्पैशनेट होके करता है, अपने सेल्फ को माइनस कर देता है और उसके सामने एक नेशनलिस्ट एटीट्यूड होता है, सेल्फ इंटरेस्ट को भी माइनस कर देता है। वो वजह है कि जिसकी वजह से वो अपने आप को माइनस कर लेता है बिल्कुल, वो और डिस्पैशनेट होके अपने जज्बात को, अपनी खुशी गमी को, अपने नफरत को, अपनी दोस्ती को सेट असाइड कर देता है। हमारे यहाँ पे ये चीज नहीं है। ठीक है, हम कहते हैं कि हम किसी बड़ी पोजीशन में आए हैं तो सबसे पहले तो हम अपने ओपोनेंट के साथ अपने स्कोर सेटल करें। हम पहले तो उनको सीधा करेंगे जो हमारी मुखालफत करते रहे हैं और जो हमें जो नहीं, मैं यहाँ पे थोड़ा सा मैं पूछना चाहती हूँ अहमद अवैस साहब कि एक चेयरमैन नैब का क्या पर्सनल इंटरेस्ट होगा? अगर उसे हुकूमतें इस्तेमाल कर रही हैं तो हुकूमतों का इंटरेस्ट होगा ना, उसका अपना पर्सनल इंटरेस्ट तो कोई भी नहीं होगा। आई डोंट थिंक सो दैट इट वर्क्स दैट वे। उसका पर्सनल इंटरेस्ट ये होगा कि वो उस सिचुएशन की एडवांटेज लेते हुए वो खुद पर जो आदमी इंटेग्रिटी का ना हुआ तो उसके लिए करप्शन में एंटर होना कौन सी बड़ी बात है? अच्छा, बात तो ये है कि वो जो शख्स जो है इंटेग्रिटी वाला आदमी होगा उसके मुतालिक कह सकते हैं, कसम भी खा सकते हैं कि ये बिल्कुल किसी करप्शन में एंटर नहीं होगा। अगर किसी ने मिसकंडक्ट का इल्जाम लगाया तो वो गलत है तो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को उसको चेक करे। यहाँ पे जब ऐसे शख्स आ जाते हैं कि जिनकी बुनियाद ही ये है कि वो क्योंकि वो इंटेग्रिटी के आदमी नहीं है, लिहाजा लीडर ऑफ द अपोजिशन को और लीडर ऑफ द हाउस को दोनों को वो सूट करता है कि हमें प्रोटेक्ट करेगा, और वो प्रोटेक्ट करता है उनको। यानी आप कहना ये चाह रहे हैं कि वो बड़ा आसान होता है किसी को पकड़ना या उसके थ्रू काम करवाना। लेकिन माय क्वेश्चन इज देयर आरिफ चौधरी साहब, अगर नैब का ऑडिट हो सकता है या एहतसाब नैब का भी हो सकता है तो अभी तक हुआ क्यों नहीं? किसी ने ये जुर्रत क्यों नहीं की? आरिफ चौधरी साहब, ऐसा होना चाहिए जिसका एहतसाब जो है वो बहुत उसके लिए गैर मामूली तरीकेकार हो। और यही वजह थी कि ये जो आर्टिकल 209 है जिसके तहत एक सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल जो है वो एहतसाब करती है, वो मुआखजा करती है जजेस का, और उसी तरह का मुआखजा जो है वो रख दिया गया नैब के चेयरमैन के लिए भी। तो मैं ये समझता हूं कि इस एक तो तहफ़्फ़ुज़ बहुत ज़रूरी है उस पोस्ट का, क्योंकि ऐसा ना हो कि हर लम्हे उसे ये खदशा हो जिस तरह ब्यूरोक्रेट्स को रहता है कि जनाब किसी वक्त हमें अगर हमने कोई ऐसी बात ना मानी तो हमें यहाँ से हटना पड़ेगा, अपनी पोजीशन छोड़ना पड़ेगी। और ये खतरा अगर किसी को ना हो तो वो चूंकि ऐसे शख्स को नहीं होना चाहिए जिसने सबसे ओवर एंड अबव होके एहतसाब करना है। एहतसाब कोई मामूली सी बात नहीं है, यहाँ तो लोगों के आपने जबड़ों से निकालना है सबको, जिन्होंने उनके जहाज में जो लिया हुआ है वो कौन बंदा जो है वो अपनी जो कुछ उससे लूटा हुआ माल है वो देने के लिए तैयार होता है। तो अगर उससे लेना है तो इतना बड़ा शख्स हो, क्रेडिट वर्दी हो, जिसके और उसे साथ ही साथ ये पोजीशन उसकी सिक्योर भी हो कि उसे कोई पूछेगा नहीं। हाँ, ये वही तरीकेकार ये है कि जजेस के पास मामला जाएगा और वो इंक्वायरी करके अगर ये समझते हैं
کہ اس شخص نے کوئی مس کنڈکٹ کیا ہے, کوئی کرپشن کی ہے, تو پھر اس کے ریموو کیا جا سکتا ہے. صحیح. لیکن ہمارے یہاں ایک بڑی عجیب بات ہے کہ ایون یہ 209 جو ہے وہ تو اپنے ججز کے اوپر بھی اپلیکیبل پراپرلی نہیں ہوا. 209 کا استعمال جو ہے, جن سے ہم یہ توقع کرتے تھے کہ کم از کم ہماری, اب دیکھو عدلیہ آخری الٹیمیٹ ایڈجوڈیکیٹر ہے اور آربیٹر ہے, اس سے تو یہ توقع کی جانی چاہیے کہ جناب ان کے پاس معاملہ جائے گا تو پھر اس کے بعد تو کوئی بات باقی کوئی کہہ نہیں سکے گا. ہماری تو بدقسمتی یہ ہو گئی ہے کہ ہماری عدلیہ پچھلے چند سالوں سے, بلکہ کافی عرصہ ہو گیا ہے, جسٹس منیر کی روایات جو ہے وہ کچھ عرصہ درمیان میں کچھ بات پڑ جاتی ہیں, پھر وہ ریوائیو ہو جاتی ہے. تو اس لیے میں آپ کو یہ عرض کروں کہ اس سے سب سے امپورٹنٹ بات اس کی طرف ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے, وہ پاکستان کے اندر انتخابات جو ہیں انہیں آپ انشور کریں کہ جو پہلے تو جمہوری ملک ہوگا تو احتساب ہوگا. آپ جمہوری ملک کی سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ وہاں لوگ جو ہے وہ منتخب ہو کے آئیں. اچھا میں تھوڑا سا یہاں پہ نا میں چاہوں گی میں تھوڑا سا یہاں پہ ایک کچھ چیزیں بھی ایڈ کر لوں اور میں پوچھ لوں کہ جہانگیر جدون صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے, میں جہانگیر جدون صاحب سے رابطہ بھی دوبارہ بحال کرتے ہیں کیونکہ مجھے بریک پر بھی جانا ہے, لیکن سوال لینا ہے. اب آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں, جو فگرز ہمارے پاس موجود ہیں کہ 2018 سے 19 کے بیچ میں پاکستان تحریک انصاف کا یہ دور تھا. نیب کے جو ادارہ ہے اس کے دور میں 18 ارب روپے نیب کے ادارے پہ لگے, خرچ ہوئے یعنی. پھر 2019 سے 20 میں 19 ارب روپے لگے. 2021 سے 22 کے بیچ میں 5.1 یعنی 5.1 ارب روپے لگے. اب ریکوری جو کی نیب نے جب سے وجود میں آئی ہے ماشاءاللہ آج کی تاریخ تک وہ 15-16 ارب روپے کی ہے. اب آپ اس کو سارے پیسوں کو کیلکولیٹ کر کے تو مجھے لگتا ہے کہ ہاتھ سے پیسے لگے جو ریکور کیے وہ بھی نیب کے ادارے کے اوپر ہی لگے. لیکن یہاں پر ایک اور سا ہے کہ جو کیسز ریورس ہوئے, میں بریک سے واپسی پہ یہ پوچھوں گی اپنے گیسٹ سے کہ اس کے بعد جو 6 وزراء اعظم کے خلاف نیب ریفرنسز جو ہیں وہ واپس کھل گئے, بہت سارے اور کیسز. اوکے آئی کینٹ ڈو دیٹ. تو مجھے بتائیں کہ صاحب یہ کیسز جو دوبارہ کھل گئے ہیں, اب آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن سے پہلے یہ کیسز کھل جانا, اور ہم نے بڑی ڈیٹیل میں ڈسکس کیا ہے کہ نیب کو ہمیشہ حکومتیں استعمال کرتی رہی ہیں مخالفین کے خلاف, تو اب تو کوئی حکومت نہیں ہے, اب تو نگران حکومت ہے اور یہ کیسز کھل گئے ہیں اور الیکشنز بھی آر اراؤنڈ دا کارنر, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ بھی ایک نیا ایک باب کھل گیا ہے وکٹمائزیشن کا؟ کیا ان الیکشن سے پہلے بہت سارے نام نیب کے لسٹ میں ہو سکتے ہیں اندر؟ دیکھیں یہ تو اس وقت ہوگا کہ جس وقت یہ جتنے کیس کھلے ہیں, نیب کا جو آرڈیننس ہے اس کے تحت تو یہ لکھا ہوا ہے کہ 1 مہینے کے اندر آپ کیس کو ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کر کے ختم کریں. اگر یہ ہو, یہاں سے پتہ لگے گا کہ حکومت چاہے وہ یہ کیئر ٹیکر ہے یا اس کے پیچھے کوئی اور اس کی سٹرنگ پل کرنے والے ہیں, کہ وہ یہ اسٹرکٹ انسٹرکشن ہو کہ وہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کر کے ان کیسز کو ختم کریں گے اور فیصلہ سنائیں گے, تاکہ جن لوگوں کو سزا ہو جائے گی وہ الیکشن سے آؤسٹ ہوں گے. اب یہ پینڈنگ کیس جو ہیں سالہ سال چلتے رہیں گے, وہ الیکشن بھی لڑیں گے اور الیکشن لڑ کے 5 سال کا پیریڈ بھی گزار جائیں گے. یہی تو نقصان ہے جو یہاں پہ ہو رہا ہے, اور یہی وہ کھیل ہے جو اس غریب قوم کے ساتھ, عوام کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے, ان کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے. اور جو بیچارے بڑے مسکین لوگ کسی وجہ سے وہ ان کے ریکوائرمنٹ کو پورا نہیں کرتے ہیں, ان کے خلاف کیسز بن جاتے ہیں, ان کے سارے بزنس کو تباہ کر دیا جاتا ہے, اور ان کی آگے نسلیں تک جو ہیں وہ اس ہزیمت سے, اس ذلت سے باہر نہیں نکل سکتے. لیکن احمد صاحب ایک یہ بھی تو پہلو ہے نا, ایک یہ بھی تو پہلو ہے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن بھی ہوتی ہے. نکالنے کے لیے سلیکشن آف پیپل جو ہے, جو خاص طور پہ امپورٹنٹ اسائنمنٹ کے اوپر جن کو ہم لے کر آئیں گے, وہ ایسے انٹیگریٹی والے آدمی لے کر آئیں کہ جس کے کوئی ضرورت نہ کر سکے کہ ان آدمی کے اوپر کو اپروچ کر سکے, یا وہ جو ڈنڈی مار جائیں گے فیصلہ کرتے وقت, یا کسی سے رو رعایت رکھیں گے. یہ باتیں جب تک ہم میں یہ تبدیلی لے کر نہیں آئیں گے, ہمارا کوئی سٹیپ فارورڈ نہیں ہوگا. کیا بات کر دی, اسی پہ مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, میں بریک کی طرف جاتی ہوں. جب تک میں بریک نہیں لوں گی پھر واپس کیسے آئیں گے, تو ایک بریک لے لیتے ہیں. واقعی جب تک ہم تبدیلی نہیں لائیں گے تو ہماری چیزیں ٹھیک کیسے ہوگی؟ ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक आरिफ चौधरी साहब। ठीक है, बहुत सारी चीज़ों पर हम क्रिटिसाइज कर सकते हैं जो पीडीएम गवर्नमेंट ने जितनी उजलत में अमेंडमेंट्स की और की हैं, मगर कुछ चीज़ें बहुत बेहतर भी थी, जैसे कि 90 रोज़ के लिए नैब उठा के ले गई है और अदालत पेश नहीं किया जा रहा है। अब मुझे बताएं कि अब उसे कम तो कर दिया गया है, लेकिन एक तरफ तो हम सियासतदानों की बात कर रहे हैं, एक तरफ बिजनेसमैन तबका भी बड़ा मुतासर होता है इस नैब से। तो उसको आप समझते हैं कि इस अब जो ये वापस हो गया है, अब उड़ा के रख दिया है उमर बंदयाल साहब ने जाते हुए, इससे फिर बिजनेसमैन कम्युनिटी में भी जो एतमाद थोड़ा बहुत आ गया था वो उड़ तो नहीं गया, कहीं चला तो नहीं गया? देखें, अगर तो करप्शन को जस्टिफाई करने से लोगों में एतमाद आता है, बिजनेस में एतमाद आता है, ब्यूरोक्रेट्स में एतमाद आता है, तो फिर उस मुल्क का अल्लाह ही हाफिज है। बात यह है कि एतमाद तो तब है कि आप किसी शख्स को बिला वजह ना पकड़ें, हरासा ना करें, उसकी इज्जत ना उछालें, बाकी ऐसा काम ना करें जिससे वो तजदीद उसकी हो, लेकिन जहां तक उसके लिए एक अबव द बोर्ड, अक्रॉस द बोर्ड, यानी आपने इन्वेस्टिगेशन करनी है और उसके बाद फिर ट्रायल पर जाना है। ट्रायल और उसको ऐसा मिलना चाहिए जो स्पीडी भी हो और जस्टिशियस भी हो, यानी ऐसा ना हो कि उसके साथ ज्यादती हो जाए। उसके लिए आपको वो इदारा फराहम करना होगा जो जिसकी प्रोसिक्यूशन ब्रांच जो है वो भी करप्शन से पाक हो। तो फिर उसके मामले में अगर तो ये होगा कि आप सजा किसी को देते हैं, तो मैं समझता हूं कि ये सजा देना जो है बजाय खुद आपके अंदर जब शफाफियत लाएगा, बिजनेसमैन जो है वो भी अपनी, चूंकि बिजनेसमैन का लिंक जो है वो खत्म किए बगैर करप्शन का मामला जो है वो तश्त-ए-असबाब नहीं होता, क्योंकि वो करप्शन के कहाँ होती है। बिजनेसमैन जो है उसी को तो करप्शन के जरिए बेनिफिट जो मिलता है, पैसा तो वही शेयर करता है। अगर वो लिंक मिस हो गया तो उसके बाद बाकी फिर दूसरा ब्यूरोक्रेट है, तीसरा पॉलिटिशियंस है। ये जो तसलीस है, तीन लोगों का आपस में इत्तेहाद है, इत्तेहाद सलासा, ये करप्शन का बायस बनता है। अब आपने एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल किया था, चलते चलते मैं उसका जवाब देता हूं। इम्तिहान है अब उन लोगों का जो यहाँ जिनके बाद ये जो शुरू होने वाला है एहतसाब की बात, कि सबसे पहले तो जो सजा याफ्ता आ रहा है नैब का, अगर तो उसका शायाने शान इस्तकबाल सरकारी सतह पे किया जाता है और उसको गिरफ्तार नहीं किया जाता और उसको जनाब प्रोटोकॉल दिया जाता है, तो फिर तो इसके बाद कोई कसर रह नहीं जाती पाकिस्तान में। जितने करप्ट, पहले भी ऐसा हुआ है कि उन करप्ट लोगों को तो फिर ये है कि आपने ताजो तख्त पहनाना है, और अगर आप उन्हें ताजो तख्त पहना रहे होंगे तो फिर आपकी नीयत जो है वो सबको समझ आ जाएगी कि आप पाकिस्तान में एहतसाब क्या कर रहे हैं। अगर आपने वो सजा याफ्ता शख्स को उसके अहद के मुताबिक, जो है चिकनी उसने की है उसके मुताबिक आपने उसको जेल में भेजा और उसको बाकायदा अदालत में, मुझे नजर आता है कि उसका केस जिस तरह पहले हुआ है अपील, अहमद अवैध साहब भी एग्री करेंगे कि जब मरियम नवाज के केस में उन्होंने कह दिया कि जनाब चाहे वो खुद कहे भी कि ये मेरे एसेट्स है, जब तक प्रोसिक्यूशन साबित नहीं करती तो वो उनके जो खास जो क्या था नवाज शरीफ, उसके एसेट्स नहीं होंगे। तो अगर ये वो क्राइटेरिया होगा तो फायदा तो उसे अल्टीमेटली होगा। लेकिन अभी तक जो आपने इंसाफ का निजाम है, जिसको आप कहते हैं कि जी सबको एक ही पर्दे में रखा जाए, तो उसमें अगर आपने सबको बराबरी का सलूक देना है तो उनके साथ भी वही सलूक होगा जो पाकिस्तान के क्रिमिनल्स के साथ। मैं यही से मैं अहमद अवैध साहब से यही सवाल करती हूँ कि ये जो अभी हुआ है, वैसे बाय द वे सारे केसेस खुल गए हैं, अब सारा नफसा नफसी का आलम हमें नजर आ रहा है, तो अहमद अवैध साहब आपको लग रहा है कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड है, ये मिल गई लेवल प्लेइंग फील्ड? जी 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 आ रही है आवाज जी अहमद अवैध साहब। जी हाँ, मैं सवाल रिपीट कर लेती हूँ। देखिए सवाल जी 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 मैं रिपीट कर रही हैं? जी जी मैं ये सवाल कर रही थी कि लेवल प्लेइंग फील्ड हमारे यहाँ पे मांगी जा रही है ना, बहुत सारे लोग मांग रहे हैं लेवल प्लेइंग फील्ड दे दें, लेवल प्लेइंग फील्ड दे दें। जो नैब केसेस खुल गए हैं और सबके खुल गए हैं, खास का ताल्लुक पीपल्स पार्टी से, नून लीग से, किसी और जमात से वगैरह वगैरह, तो ये आपको लग रहा है कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड है, ये बिल्कुल इक्वालिटी की बिना पे सबके केसेस खुले, सही हुआ है? हाँ, ये बिल्कुल देखिए ना, ये नैब के केसेस खोलना, ये तो क्योंकि एक अमेंडमेंट उन्होंने करवाई थी और वो पर्सन स्पेसिफिक थी, चंद लोगों को नवाजना था और उन्होंने ये अमेंडमेंट कर दी। मतलब सारी दुनिया में आपके एक बहुत बड़ी मिसाल देता हूँ, जैसे अभी आरिफ चौधरी साहब ने बात की
کہ ساری دنیا میں وائٹ کالر کرائم جو ہے جب اس کو آپ پکڑتے ہیں تو اونس ٹو پروف جو ہے وہ ایکیوز کے اوپر ہوتا ہے. اس نے ثابت کرنا ہوتا ہے کہ یہ اتنے اس کی استطاعت سے زیادہ اس کے پاس پراپرٹی اور ایسٹس جو ہیں وہ کہاں سے آ گئے اور کیسے آ گئے. ہی ہیز ٹو ایکسپلین اینڈ ہی ہیز ٹو پروو اٹ, ہی ہیز ٹو گیو دی ایکسپلینیشن. لیکن احمد عویس صاحب جو کیس کر رہا ہے وہ اس کو بھی تو پیش کرنا پڑتا ہے کہ اس کے پاس یہ ثبوت موجود ہیں کہ یہ پیسہ کالا دھن ہے یا کرپشن کا پیسہ ہے. یہ بالکل کرنا پڑتا ہے. یہ وہ بنیادی طور کے اوپر تو اس نے وہ کیس بتانا آ کے کہ اس آدمی کے پاس یہ پراپرٹیز ہیں اور یہ اس کا ثبوت ہے. دین اس کے بعد اس نے ثابت کرنا ہے کہ وہ اس کے پاس یہ پراپرٹی ہیں تو کیسی آئیں اس کے پاس, اونس اس کے اوپر ہوگا اس کا. یہ چیزیں جو اب دوبارہ سے اوپن ہوئی ہیں تو میں اس لیے کہتا ہوں کہ یہ کیس خالی کیس اوپن ہونے سے یہ بات نہیں ہو جاتی ہے. ایک طرف تو آپ نے ایک آدمی کو پابند سلاسل کر دیا اور اس کے اوپر جو 5 سال کی سزا دی اس کو, اس کی اپیل آپ سماعت نہیں کر رہے ہیں, کسی نہ کسی وجہ سے ڈیلے کر رہے ہیں تاکہ اپیل میں ہاں یا نہ جو بھی ہے قانون فیصلہ کرے, قانون کے مطابق عدالت فیصلہ کرے, ہو جائے. لیکن اس کی اپیل کا فیصلہ تو ہونا چاہیے. وہ کیوں ڈیلے ہو رہا ہے؟ اگر ایک عدالت اس کے خلاف فیصلہ دیتی ہے تو اس کے پاس رائٹ ہے کہ وہ بڑی عدالت میں چلا جائے, اس سے بڑی عدالت میں چلا جائے. یہ ایٹیچیوڈ جو ہے نا, یہ اس کا مطلب ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ اس سے گریز کیا جا رہا ہے. صحیح ہے. ایک طرف آپ دیکھتے ہیں کہ وہ مریم نواز نے جلسہ کیا, وہ سارا ٹی وی والے کل دکھا رہے تھے, چند آدمی کھڑے ہوئے وہاں پہ, لیکن اس کی جگہ کے اوپر پی ٹی آئی والے جلسہ کرنے لگتے ہیں تو نہ صرف وہ کوئی جلسہ کرنے نہیں دیتے ہیں, وہ آرگنائزرز کو اٹھا کے لے جاتے ہیں, ان کے گھروں میں ریڈ کرنا. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, آپ نے ایک لفظ بولا نوازنا, میں اسی سے سوال بھی کروں گی. لیکن آپ نے بات کی کہ مریم نواز صاحبہ جلسہ کرتی, سارا میڈیا دکھاتا ہے. دیکھیں میڈیا اس وقت بھی دکھاتا تھا جب پاکستان تحریک انصاف نے دھرنا دیا ہوا تھا. تو دیکھیں ہمارا کام تو ہے جہاں پر کوئی کوریج ہے, کوئی چیز ہو رہی ہے, اسے دکھانا ہے. البتہ کچھ چیزوں کو ڈسکس کیا جاتا ہے, جا سکتا بھی ہے. تو اس کے لیے ایک بریک لے لیتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں تو ان کو ڈسکس کر لیتے ہیں. ایک بریک. ویلکم بیک. عارف چودھری صاحب, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے 2019 میں کچھ نیب ترامیم کی تھیں اور پھر کراچی میں بزنس کمیونٹی سے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے خطاب کیا تھا اور کہا تھا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں میرے قریبی بزنس مین کمیونٹی سے, وہ مجھ سے شکایت کر رہے تھے کہ نیب جو ہے انہیں کام نہیں کرنے دیتا. تو جو نیب ترامیم کی گئی ہیں انہیں ریلیف دیا گیا ہے, اور یہ ان کے لیے انہوں نے کہا تھا کہ خوشخبری ہے. اب جب اس وقت نیب ترامیم ہوئی تھی تو وہ نہ چیلنج ہوئی تھی کہیں پر, نہ اس پہ کوئی سو موٹو تھا, نہ اس پہ کوئی اس طریقے سے بات تھی. لیکن جب یہاں پر ایڈ کیا گیا پولیٹیشنز کو تو اس پہ ظاہر ہے کہ عدالت بھی آ گئی, اس پہ پھر ہم ظاہر ہے کہ بحث مباحثہ بھی کر رہے ہیں. یہ ایک ہی ادارے کو لے کر ترامیم پر دوہرا معیار نہیں سمجھتے آپ اس کو؟ دیکھیں یہ بات آپ کی بڑی درست ہے, کیونکہ یہ جب لوگ حکومت میں ہوتے ہیں تو پھر ان کی ترجیحات بدل جاتی ہیں. پھر انہیں نظر آتا ہے کہ بزنس مین کا مفاد بھی اور باقی لوگوں کا بھی. میں تو اس کا قائل ہوں کہ اگر پاکستان میں آپ نے احتساب کرنا ہے تو اسے پھر اس طرح نہ کریں, پھر وہ کڑیاں جس طرح ملتی ہیں اسی طرح ملائیں, اور پھر لاز جو ہیں وہ اس طرح کے لاز نہ بنائیں جس پہ عمل درآمد نہ کیا جا سکے, اور پھر اس طرح کے لوگ جو ہیں ان کو اپوائنٹ نہ کریں جو یہ کہیں کہ جناب, کہنے کو تو وہ کہیں کہ جی ہم فیس نہیں دیکھتے, ہم کیس دیکھتے ہیں. عملی طور پر وہ صرف فیس ہی دیکھتے ہوں. اور بدقسمتی یہ ہے کہ اب تک یہ ساری صورتحال ہمارے سامنے جو آ رہی ہے, اب آپ جس سطح پہ ہم پہنچے ہیں, اب الیکشن یعنی آنے کی بات کی جا رہی ہے اور نگران حکومت بن چکی ہے. احتساب میں حکومت کا رول تو بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. ہمارے سب سے پہلے تو یہ نگران جو بنائے گئے ہیں, نگران وہی کنٹینویشن ہے مسلم لیگ نون کی, زیادہ تر وہ لوگ ہیں, وہی پروسیکیوشن برانچ ہے, وہی لوگ ہیں. اگر آپ بے احتساب ہوگا تو میں آپ کو ایسے میں نون لیگ کا احتساب نہیں ہو سکتا. یہ احتساب یہ نہیں مسلم لیگ کا نہیں کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس کو وہ آگے لانا چاہتے ہیں, جو جس کے لیے پلاننگ کی گئی ہے, جو لندن پلان ہے, جو ساری چیزیں ہیں, وہ چیزیں اسی طرح کیٹر فار کی جا رہی ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ جو پیپلز پارٹی اب تک بینیفیشری رہی ہے 16 مہینوں کی, اب وہ بھی شاکی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جناب جب مال غنیمت اکٹھا کرنے کا اب وقت آیا ہے
تو اس وقت جناب پہلے تو انہوں نے جو کچھ کیا اسے وہ مال غنیمت سے پورا سیر نہیں ہوئے. ابھی وہ چاہتے ہیں کہ جناب اس میں بھی ہمیں آنے والے دنوں میں بھی حصہ دیا جائے. لیکن ایک بات یاد رکھنی چاہیے, جب یہ کیس ٹرائی کر رہے ہیں تو آج ہی کے دن جو ریلیز ہوئی ہے ویڈیو, میرے پاس عارف صاحب وقت کی کمی ہے, میں کوئکلی احمد اویس صاحب کو انوالو کر لیتی ہوں. احمد اویس صاحب, آپ کیا دیکھ رہے ہیں جو کیسز کا پورا کھلا ہے پینڈورا باکس, یہ ایسے چلتا رہے گا جیسے ماضی میں چل رہا ہے یا کوئی تبدیلی آئے گی؟ نہیں چل رہا ہے, بلکہ ایک اور کیس کھلنے والا ہے. کون سا؟ یوں ہی ابھی کاکڑ صاحب ہٹیں گے نا جب, تو ایک اور نیا کیس کھلے گا کاکڑ صاحب کے اوپر. وہ جہاز لے کے ساری دنیا پھیر رہے ہیں جو ان کی مینڈیٹ میں نہیں تھا. یہ جتنا فنڈ انہوں نے یہاں پہ 1 کروڑ روپیہ خرچ کیا ہے ان کو اپنے ایسٹ سے لیکویڈیٹ کر کے ہی دینا پڑے گا, یہ میں آپ کو بتا دوں. صحیح ہے, ٹھیک ہے. میرے پاس آپ نے جاتے جاتے جو بات کہہ دی نا سر, مجھے اس پہ ظاہر ہے کہ اینڈ نوٹس بھی کرنے ہیں سارے, اب کلوزنگ کی طرف جا رہے ہیں. بہت شکریہ احمد اویس صاحب, عارف چودھری صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, جہانگیر جدون صاحب کا بھی بہت شکریہ. یہی تو مسئلہ ہے کہ جب آپ کرسی پر براجمان ہوتے ہیں تو کوئی کیس نہیں ہوتا, آپ ہی ہمارے باپ ہوتے ہیں, آپ کو کوئی پوچھنے والا ہوتا نہیں. لیکن جیسے ہی آپ کرسی سے باہر ہوتے ہیں پھر آپ پر نیب کیسز بھی ہوتے ہیں, پھر آپ اندر بھی جاتے ہیں, پھر آپ کے احتساب کی بات بھی ہوتی ہے. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج ہم نے یہ نیب پہ جو پروگرام کیا ہے کہ آپ اٹھا کر دیکھ لیں فیکٹس اینڈ فگرز کہ پلی بارگن کا جو پیسہ اکٹھا کیا ہے وہ بھی مکمل طور پہ پورا کا پورا خزانے میں جمع نہیں کرایا گیا. جتنے پیسے جمع کرائے گئے اس سے کئی زیادہ پیسے نیب کے اپنے ادارے پر, افسران پر خرچ ہوئے. یہ آپ کے میرے پیسوں کا پیٹرول ہے جس میں وہ جو بختر بند گاڑیاں ہوتی ہیں جس میں لے کے جایا جاتا ہے ملزمان کو. خیر اینی ویز, قصہ مختصر یہ کہ ابھی تک 1999 سے آج تک کھایا پیا کچھ نہیں, گلاس توڑا 12 نے. کل پھر ملاقات کرتے ہیں, اللہ حافظ.